اور اس کے نیچے ہاتھ جو تجھے دے رہا تھا عبدالقادر جیلانی کا فرمان فیضان بارگاہ الوہیت سے اترتا ہے مصطفیٰ کے قدم پر اور قدم کے نیچے ڈیرا ہے عبدالقادر جیلانی کا جیلانی جس کو جتا ہے اس کو عطا کر جاؤ تو جا کر پوچھو یہ ملا ہے کہ نہیں یہ نعمت ملی ہے کہ نہیں یہ تحفہ ملا ہے کہ نہیں یہ انعام ملا ہے کہ نہیں جاؤ فرمایا میں تو محمد کے قدم کے نیچے رہتا ہوں میں تو اپنے نانا کے قدم کے اور جو کچھ ملتا ہے خدا کی بارگاہ سے حضور کے صدقے میں اور حضور کے صدقے سے پھر میرے ہاتھ پہ آتا ہے اور پھر میں اولیاء میں تقسیم کرتا ہوں اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ میرے غوث کا مقام کیا ہے پھر آپ کو وہی بات کہوں گا میرے غوث نے آ کر فرمایا تھا کوئن ایلزبتھ ہاسپٹل میں قوم بالخیر اٹھ جا خیر ہو گئی الحمدللہ خیر ہو گئی تو میں زیادہ وہ آپ کا وقت نہیں لینا چاہتا تھا ویسے بھی کہتے ہیں نا کہ بات پھیلانے سے ہو جاتی ہے اکثر بے اثر بات کو پھیلا دو نا وائرل کر دو نا موقع ہے اور بات کو تم لمبا ہی کرتے چلے جاؤ تو اس وہ بات اپنا اثر کھو بیٹھتی ہے بات پھیلانے سے ہو جاتی ہے اکثر بے اثر اختصار حسن سماعت اختصار اس نے نظر اختصار اس نے سماعت اس نے نظر تو بھائی جن حضرات نے بابا جی کا یہ تحفہ لینا ہے میں بھی کہوں گا کہ وہ لے لیں بھائی نہ آپ سمجھ آئے گی گھر میں غوث پاک کی نشانی تو رہے گی